السلام علیکم فرینڈس، آج میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ آپ جیسے کہ پلے اسٹور پہ فری ایپس ہوتی ہیں، پیڈ ایپس ہوتی ہیں، وہ آپ فری میں کیسے لے سکتے ہیں؟ آپ کو پلے اسٹور کی کوئی ضرورت نہیں ہے اس کے لیے آپ کو پلے اسٹور کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ سیدھا پتہ ہے کیا کریں، میں ڈسکرپشن میں لنک دے دوں گا، وہاں سے ایک سافٹ ویئر آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں، ایپ ڈاؤن لوڈ کر لیں، یہ والی اے آئی او ڈاؤن لوڈر، آپ اسے اوپن کریں گے، یہاں آپ کو پہلی گیون دے رہا ہے پیڈ ایپس فار فری ڈائریکٹلی، یہ اوپن ہو رہا ہے، یہاں پر جیسے کہ یہ ہے پیڈ ایپس فار فری، آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں یہ گوڈ سیمولیٹر، جیسے یہ ہم اس پہ کلک کریں گے، یہاں پر ڈاؤن لوڈ ناؤ آپشن آ رہا ہے جو کہ بالکل یعنی کہ فری ہے۔ میرے پاس ابھی نیٹ اتنا نہیں ہے، نہ تو میں آپ کو دکھا دیتا اس کو کر کے آسانی سے کر کے دکھا دیتا، ویسے آپ اس پہ کلک کریں گی ہوتی رہے گی۔ یہ ہو جائے گی ایسے ہی، لیکن میں ابھی اسے نہیں کرنا چاہتا کیونکہ پاس میری نیٹ کی سپیڈ بہت کم ہے، ایسے ہی زیرو ہو کے آگے ہو جائے گی۔ ابھی میں آپ کو دکھاؤں گا یہ جو کہ یہ پلے اسٹور پہ دیکھتے ہیں یہ کیا ہے، پیڈ ایپ ہے نہیں ہے، گوڈ سیمولیٹر، GOAT GOAT S، نیٹ بہت سلو ہے میرا، گوڈ سیمولیٹر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر پیسوں میں ہے 490 کی، تو آپ اے آئی او ڈاؤن لوڈر سے اسے بالکل فری میں آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ وہاں پر بہت سارے ایسے سافٹ ویئرس ہیں جو آپ فری میں حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ کا آج کا ٹاپک ہم یہیں اینڈ کر دیتے ہیں، اوکے، اللہ حافظ، اور پلیز سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا میری اس ویڈیو کو، میں آپ کا بھائی ہوں، پلیز سبسکرائب کریں۔